کی والدہ نے پولیس کو فون کیا اور پولیس پھر اس کے پیچھے آئی. پولیس نے اس کو پوچھا کہ بھی تم اپنی مرضی سے آئے ہو؟ اس نے کہا ہاں میں اپنی مرضی سے آیا ہوں, میں ادھر کچھ دن چھٹیاں گزارنا چاہتا ہوں, میں اپنے بہن بھائیوں سے کے ساتھ عید کرنا چاہتا ہوں. تو پولیس نے یہ سن کے بھی چھوڑ کے آگے کہتے ٹھیک ہے بھی وہ اپنی مرضی سے گیا ہے جی, تو ہم روک نہیں سکتے. تو اپنا یہ جو چھوٹی بچی تھی یہ اس کی ماں کے بعد ہی تھی. اب یہ اس وقت سارے صرف 11 سال کی تھی, تو اتنا اس کے اندر ہمت اور قوت نہیں تھی کہ میں بھی چھوڑ کے چلی جاؤں. دل تو اس کا بھی کرتا تھا کہ میں اپنی والدہ کو چھوڑ کے چلی جاؤں, یہاں میرے بہن بھائی نہیں ہیں, یہاں اسلامک ماحول نہیں ہے, یہاں دینی تعلیم نہیں ہے, حلال حرام کی پہچان نہیں ہے. ہاں جی, تو بس یہ بچی اس کے اندر ہمت اور طاقت نہیں تھی کہ یہ اپنی ماں کا سامنا کر سکے. تو اس کی ماں نے اس چیز کا فائدہ اٹھا کے وہاں سے گھر کو شفٹ کر کے ایک دور کہیں جگہ چلی گئی جہاں کسی کو بھی نہیں پتا تھا یہ کہاں چلی گئی ہے. نہ ان کا کانٹیکٹ تھا بچوں کے ساتھ, نہ اس کا کانٹیکٹ تھا میرے ساتھ. اور اس کی ماں منع کرتی تھی کہ تمہیں اپنے باپ کو کانٹیکٹ نہیں کرنا, اس کو فون نہیں کرنا, اس کو ٹیلی فون نہیں کرنا, اس کو خط نہیں لکھنا, نہ اپنے بہن بھائیوں کو خط لکھنا. یہ اس کو ایک طرح کا ادھر قید میں رکھ لیا تھا اور بیچاری یہ دن رات روتی تھی. I was born as a Muslim, so I love being a Muslim. So I was a Muslim and I was supposed to be a Muslim, so that was in my blood. بات دراصل یہ ہے کہ ایمان کا کوئی خطرہ نہیں تھا. شروع شروع میں وہ ان کو نہیں کہتی تھی کہ دین اسلام کو چھوڑ دے. شروع شروع میں وہ نہیں کہتی تھی کہ یعنی کہ آپ شروع میں وہ یہی چاہتی تھی کہ یہ ایز اے مسلم ہی رہیں. بعد میں جب وہ چینج ہوگی, جب وہ کنورٹ ہوگی, تو یہ ان کو بھی کرنا شروع کر دیا انہوں نے. After 9/11, there has been a sustained campaign to sabotage marriages between Anglo-Saxon women and Muslim husbands. By whom? Well, we have to find out who. And in case you find out who those people are, you let me know. So, but we think there is many cases that are not there.